قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. والصلاة والسلام والتحية والإكرام على الرسول النبي الأمي الذي أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. سيدنا ونبينا ومولانا أبي القاسم محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين الهاديين المهديين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. سيما بقية الله المنتظر إمام زماننا هذا روحي وأرواح العالمين لتراب مقدمه الفداء عجل الله تعالى فرجه الشريف. واللعنة الدائمة الباقية على أعدائهم أجمعين من يوم الظلم إلى قيام يوم الدين. أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى وقوله الحق وهو أصدق الصادقين. بسم الله الرحمن الرحيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. صلوات پڑھے محمد علیہ. بال میں شیعان حیدری اور خاص طریقے سے ان اراکین کا جو منتظمین کی شکل میں ہیں شکر گزار ہوں. یہ مجالس آپ نے برپا کی اور ماشاءاللہ کل کی تقریر کل کی مجلس میں نے محترم علامہ جاوید جعفری صاحب کی سنی. پہلا اتفاق ہے میرا، لیکن ماشاءاللہ میں نے دعوت بھی دی ہے انڈیا کے لیے اور کہ ایسی مجالس کا انعقاد جو ہے وہ چونکہ ماشاءاللہ سامعین کثرت ہوتی ہے، تعداد ہوتی ہے اور جامع و معنی بیان تھا ماشاءاللہ. اللہ مزید فزید اور پروردگار جو ہے انشاءاللہ صحت کاملہ آپ کو عطا فرمائے. ماشاءاللہ بہترین خطابت تھی واقعی. سورہ حشر قرآن مجید کا 59واں سورہ اور اس کی 21ویں آیہ کریمہ. ایک چیز میں بیان کرنے سے اور بالکل ترجمہ کرنے سے بھی پہلے یہ عرض کر دوں کہ آپ بالکل مطمئن رہیے گا، چونکہ ماشاءاللہ 10 سال ہو گئے ہیں افریقہ میں اور اس لیے ہم زیادہ ٹائم آپ کا نہیں لیں گے. یہ پہلا اعلان نہ کر دیتے یا سلوات ایک سلوات پڑھیں بآواز بلند محمد علیہ. بالکل ہاں بالکل مطمئن رہیے انشاءاللہ آپ کی ذوق سماعت پر ہے. لو انزلنا هذا القرآن، اللہ سبحانہ و تعالیٰ یہ ارشاد فرماتا ہے کہ اگر ہم اس قرآن مجید کو
नाजिल करते अला जबल, पहाड़ पर, लरअयतहु खाशिअन मुतसद्दिअन मिन खशियतिल्लाह, तो तुम ये देखते इस कुरान मजीद का एहतराम और फजीलत और इसका मर्तबा मुलाहिजा फरमाएं, झुक जाते, खुशू फट जाते, मुतसद्दिअन, टुकड़े टुकड़े हो जाता जहां ये कुरान नाजिल होता। कहाँ नाजिल होने के लिए कह रहा है परवरदिगार? पहाड़ों पर। अगर पहाड़ों पर हम इस कुरान मजीद को नाजिल करते तो या तो वो जगह ही छोड़ देता, या पहाड़ ना रहता, या पहाड़ फट जाता, रेजा रेजा हो जाता, टुकड़े टुकड़े हो जाता। मिन खशियतिल्लाह, अल्लाह सुब्हानहु व तआला के खशिया और खौफ से। व तिलकल अमसालु नदरिबुहा लिन्नासी लअल्लहुम यतफक्करून, और ये मिसालें हम लोगों के इसलिए दिया करते हैं ताकि वो काबिल फिक्र बन जाएं। चूँकि मेयार ये है हमारे मज़हब में कि फ़िक्र रखता हो, दानिश रखता हो, और फ़िक्र ना हो, इबादत कितनी ही हो, साहिब फ़िक्र ना हो तो कोई फ़ायदा नहीं है। तो साहिब फ़िक्र बनने के लिए कुरान मजीद को रात दिन क्या करे? तिलावत करे, पढ़े, तर्जुमा, तफसीर, या अहले बैत ताहरीन के कमालात को देखे, या ये मुतालिया करे कि अहले बैत ताहरीन का कमाल कुरान के एतबार से क्या है, कुरान सामित क्या है, कुरान नातिक क्या है, कौन सी आयात हैं जो अहले बैत ताहरीन के लिए नाजिल हुई हैं, कुरान पहले आया है या आले मोहम्मद पहले से हैं, कुरान मजीद की आयतें सनद बनकर उतरी हैं अहले बैत का अमल देखकर, या कुरान मजीद की आयतें पहले उतरी हैं फिर आले मोहम्मद ने अमल किया है। तवज्जो फरमाइएगा। तो ये तमाम ऐसे मतालिब हैं कि एक एक मतलब और एक एक मफहूम और एक एक मौजू के लिए वक्त दरकार है। खुलासे कलाम ये है तमहीदी तौर पर कि जिसकी दलील अभी क़िबला काबा ने हदीस किसा तिलावत फरमाई आपके सामने। सबसे बड़ी दलील ये है कि आप मुझे बताइए, अल्लाह का प्यारा रसूल आले मोहम्मद को लेकर पहले चादर में आया या पहले आयत आई? हज्जो कीजिएगा। पहले आले मोहम्मद अमल करते हैं, बाद में आयत उतरती है। अली ने रुकू में ज़कात पहले दी या आयत पहले आई? ज़कात पहले दी, आयत सनद बनकर बाद में आई। सैयदा बुतूल खातून जन्नत ने अपने दस्ते मुबारक से रोटियां पहले बनाकर दी, सूरह दहर, सूरह हलता, सूरह इंसान कसीदा बनकर बाद में उतरा। मौलाए कायनात अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलातु वस्सलाम शबे हिजरत पैगंबर की जान बचाने के लिए नफ्स रसूल बनकर पहले सोए, और वमिनन नास मन यशरी बाद में नाजिल हुई। यानी अंदाज है आले मोहम्मद अमल करते चले गए, आयात उतरती चली गई। अब तो समझा जमाना कुरान किसे कहते हैं, कलामुल्लाह किसे कहते हैं, कुरान किसे कहते हैं। जो मुआजना करना चाहते हैं कि किताब और अहले बैत, कुरान और अहले बैत क्या है, इनके दरमियान फर्क क्या है, तो वो मुलाहिजा फरमाएं। अहले बैत अमल करते हैं, कसीदा बनकर आयतें उतरती हैं। ऐसा लगता है कि आयात इलाही उधर मुंतजिर रहती थी, इस बात का इंतजार करती थी कब आले मोहम्मद अमल करें, कब हम कसीदा बनकर उतरे। सलावत पढ़ दे मोहम्मद और आले मोहम्मद पर। तो ये अहले बैत ताहरीन है, इसलिए हम मानते हैं, इसलिए इत्तबा करते हैं, इसलिए पैरवी करते हैं। जमाना अगर वाकई मुती और फरमाबरदार आले मोहम्मद का हो जाए और हो जाता तो अल्लाह जहन्नुम को खल्क न फरमाता। तवज्जो है ना। आइए, कुरान मजीद की सिफत यह बयान की है परवरदिगार ने कि अगर हम इसे पहाड़ों पर नाजिल करते तो पहाड़
ریزہ ریزہ ہو جاتا، ٹکڑے ٹکڑے ہو جاتا۔ کیا زمانے نے بالکل یہ آیت پڑھی نہیں واقعی؟ نان مسلم سے زیادہ، مسلمانوں سے زیادہ نان مسلم قرآن مجید پر ریسرچ کر رہے ہیں آج، اور باقاعدہ طریقے سے ان آیات پر کہ جس پر مسلمانوں کی توجہ نہیں ہے ان کی توجہ ہے۔ توجہ کیجئے گا، مسلمان اگر حفظ کرتے ہیں، اس کے اوپر باقاعدہ ایک اعتراض چلا ہے کہ جناب انٹرنیٹ کے اوپر موجود ہیں، باقاعدہ رات دن سوالات ہوتے رہتے ہیں کہ اہل تشیع کے یہاں حافظہ نہیں ہیں اور حفظ قرآن جو ہے وہ ہمارے یہاں ہے۔ ہمیں اس سے بحث نہیں ہے کہ حافظہ کہاں ہے، مگر ہاں جو ہمارے یہاں اگر ایک بھی حافظ آپ ڈھونڈ لیں، آپ کی نظر پہنچ گئی ہوگی، میں لفظ حافظ کہتا ہوں آپ کے سامنے، اگر ہمارے یہاں ایک بھی حافظ ہوتا ہے تو وہ ہزاروں پر بھاری ہوتا ہے۔ اور آج ماشاءاللہ جمہوریہ اسلامی ایران نے اس بات کو بالکل ثابت کر دیا ہے کہ چھوٹے چھوٹے کمسن بچے اور بچیاں قرآن کے حافظ، بہار الانوار کے حافظ، صحائے ستہ حفظ، توجہ فرمائیں گے آپ، اصول کافی حفظ، اور خالی حفظ یہی نہیں ہے کہ الحمد کی الف سے شروع کیا اور والناس پہ ختم کر دیا، والناس سے شروع کریں الحمد پہ ختم، اشاروں میں بات کریں اور بچہ سامنے سورہ اور آیت پڑھ کر سناتا ہے۔ یعنی دنیا والوں کو بتا دیا کہ جب اہل بیت کا ماننے والا اس مکتب فکر کا قرآن مجید کے میدان میں اترتا ہے تو پھر دنیا کے تمام حفاظ پیچھے رہ جاتے ہیں۔ حفظ کر لینا اور ہے، توجہ چاہ رہا ہوں، حفظ کر لینا، رٹ لینا یہ اور ہے، مگر آیات الہی کا آل محمد کی احادیث کے ذریعے سے سمجھ لینا